Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone. I'm Kashif Iqbal, Professor. Today I will talk about the registration process of pharmacists in Norway. आज के दिन मैंने आपके साथ फार्मासिस्ट की जो रजिस्ट्रेशन के मुख्तलिफ मराहिल हैं नॉर्वे में उनके बारे में डिस्कस करना है। काफ़ी अर्से के बाद मैं जो है ना आपके साथ यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ क्योंकि बीच में कुछ गैप आ गया था, मेरे पास काफ़ी सारी क्यूरीज आई और नॉर्वे जो है ये बड़ा ड्रीम मुल्क है, एक बड़ा खूबसूरत वेल स्टैब्लिश्ड इसमें लोगों के पास काफ़ी अच्छी वहाँ पे जॉब होती हैं और वहाँ पे जो लोग हैं खुशहाल हैं। हाईली पेड कंट्री है, दुनिया में बेस्ट लिविंग स्टैंडर्ड्स हैं। तो यू विल एंजॉय दिस वीडियो। आपने ये तमाम की तमाम वीडियो देखनी है और इसके ऊपर अमल भी करना है। सबसे पहले बिफोर स्टार्टिंग द वीडियो, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो की आपके पास इंफॉर्मेशन मौजूद हो। तो इसमें जो मेजर रिक्वायरमेंट्स हैं फार्मासिस्ट के लाइसेंस के लिए, उसमें हमारे पास है सबसे पहले एक कंप्लीट सेट ऑफ डॉक्यूमेंट्स जो है वो होना चाहिए। कंप्लीट सेट ऑफ डॉक्यूमेंट्स जो हैं उसमें मुख्तलिफ किस्म के डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि आपके वेरीफाइड होने चाहिए, तो ये कॉपी होते हैं और टेस्ट होने चाहिए मुख्तलिफ रेलिवेंट बॉडी से। सबसे पहले जिसमें है मैट्रिक 10th जो क्लास है उसकी सर्टिफिकेट है, ट्रांसक्रिप्ट है, वो एलिमेंट अथॉरिटी जैसे कि बोर्ड है, फॉरेन ऑफिस है, उससे टेस्ट होनी चाहिए। इसी तरह एफएससी 12th क्लास जो है उसकी सर्टिफिकेट और ट्रांसक्रिप्ट जो है वो टेस्ट होनी चाहिए एलिमेंट अथॉरिटी से, बोर्ड और फॉरेन ऑफिस से। इसी तरह बैचलर जो डिग्री है फार्मेसी की जिसमें बी फॉर्म फॉर्म डी है, वो ट्रांसक्रिप्ट डिग्री दोनों जो रेलिवेंट अथॉरिटी जैसे हायर एजुकेशन मिशन पाकिस्तान में है या दूसरे ममालिक में जो रेलिवेंट अथॉरिटी वहाँ पे टेस्ट हो फॉरेन ऑफिस से भी। इस तरह फार्मेसी करिकुलम फॉर्म डी बी फॉर्म जो है ये आपका मौजूद हो, आपका टेस्ट होना चाहिए। फार्मेसी रजिस्ट्रेशन कापी जो लाइसेंस की कापी होती है ये आपके पास मौजूद हो, वेरीफाइड हो। इस तरह गुड स्टैंडिंग सर्टिफिकेट फार्मेसी काउंसिल से मिलता है वो आपके पास मौजूद हो। इस तरह एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट जो है वो आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट में रिटेल फार्मेसी क्योंकि वहाँ पे आपने जाके जॉब करनी है, वहाँ पे जाके आपने ट्रेनिंग हासिल करनी है, तो वो बेसिकली आपके पास रिटेल फार्मेसी का यहाँ पे एक्सपीरियंस होना चाहिए। इस तरह वैलिड पासपोर्ट कापी होनी चाहिए और एप्लीकेशन प्रोसेस फॉर द लाइसेंस जिसमें कंप्लीट ये सेट है ये आपके पास हो। फी हो जो कि वहाँ पे नॉर्वेजियन इसमें उनकी करेंसी में होती है, पाकिस्तानी रुपये में कुछ हज़ार बनती है, 1000 रुपीज़ बनती है। और ये एंड पे मैंने एक जो है यहाँ पे वेबसाइट दी है जो कि www.elten.no जो है ये इसका है। ये जो है आपके पास इसको आपने जो है ना वहाँ पे इसमें गूगल क्रोम में जाके आपने जो है ना वो लिखना है और फिर उसके बाद ये इसमें आपको जो नॉर्वे की जो वेबसाइट है ये बेसिकली वही है और इसमें आपको जो है ना मज़ीद इन्फॉर्मेशन रजिस्ट्रेशन की इसमें मिल सकती है। अब सबसे पहले कि जब आप गूगल क्रोम में जाते हैं या जो भी ब्राउज़र इसमें जाते हैं वहाँ पे जाके अगर आप ये लिखें कि फार्मासिस्ट रजिस्ट्रेशन इन नॉर्वे, तो इसमें आपको मुख्तलिफ किस्म के जो है वो इसमें इस विंडो में आइकन जो है वो मिलते हैं जिसमें बैचलर इन फार्मेसी ये एल्टेन की है, ये उनकी रिकॉग्नाइज्ड वेबसाइट है। इसमें आपने जाके जो है इसको क्लिक करना है और जब आप इसको क्लिक करते हैं तो आपके पास ये जो डिटेल है इसकी, लाइक जैसे अब यहाँ पे आ गया बैचलर इन फार्मेसी प्रिस्क्रिप्शनिस्ट, ठीक है, ये अब इंग्लिश में ही है। यहाँ पे इसको मैंने कहा लेकिन आपका नॉर्वेजियन में है तो यहाँ पे आप जाएँ, इसमें इंग्लिश को जो है ना आपने प्रेस करना है और ये इसमें कन्वर्ट कर देगा नॉर्वेजियन। अच्छा, इसके बाद आपने यहाँ पे आना है स्टार्ट सर्विस करना है। अब स्टार्ट सर्विस में ये फिर इसमें देखें आपको जो है ना ये नॉर्वेजियन में है तो मैं इसको प्रेस कर रहा हूँ इंग्लिश में और इसमें इंग्लिश में जब आ जाएगा तो यहाँ पे आएगा एप्लीकेशन फॉर ऑथराइजेशन एंड लाइसेंस एज ए हेल्थ केयर प्रोफेशनल। तो आपने यहाँ पे आना है और इसमें स्टार्ट सर्विस कर देनी। अब क्योंकि मैंने कुछ आइकन इसके ओपन किए हुए थे तो मैं जब यहाँ पे आऊँगा कंटिन्यू विद न्यू कॉपी फॉर्म, तो ये मुझे न्यू फॉर्म की तरफ जो है वो लेके चला जाता है। अब जैसे ये यहाँ पे आ गया, ये न्यू फॉर्म जो है ना ओपन हो गया, लेकिन इसमें कुछ और भी जो है ये स्टेप्स हैं। जब आप इसमें स्टार्ट करते हैं तो ये आपको यहाँ पे लेके आता है। इसमें आपने ऑथराइजेशन एंड क्वालिफिकेशन को करना है। यहाँ पे मुख्तलिफ ऑथराइजेशन है, कंस्ट्रक्शन है और ब्ला ब्ला ब्ला। तो हमारा बेसिकली काम है ऑथराइजेशन फॉर ह्यूमन हेल्थ एंड सोशल। ह्यूमन हेल्थ एंड सोशल में आपने सेकंड नंबर पे ये जो ऑथराइजेशन एंड लाइसेंस एज हेल्थ केयर प्रोफेशन है आपने इसको क्लिक कर देना। तो इसको क्लिक करते हैं तो ये यहाँ पे हमारे पास आता है एप्लीकेशन फॉर ऑथराइजेशन एज लाइसेंस एंड ऐसे हेल्थ केयर। तो फिर आप जब इसको क्लिक करेंगे तो आप ऑफकोर्स आप इस जगह पे आ जाते हैं जो कि न्यू फॉर्म है, ठीक है। अब न्यू फॉर्म जो है
یہ ہمارے پاس جیسے اب یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے مین فارم ہے، ٹھیک ہے. ہم اس میں جو مین فارم ہوگا یہ ہمارا مین فارم ہے، اور اس میں جو ہے یہ نیمز اور یہ سارے جو ہے ڈیٹیل ہم یہاں پہ ان کو پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں. تو یہاں پہ ہم اس کو اپلیکینٹ کو جو ہے نا وہ کلک کر لیتے ہیں، اور اپلیکینٹ میں یہ ہمارے پاس سب سے پہلے جو ڈیٹیل دیتا ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے یہاں پہ اپنا ڈیٹ آف برتھ دینی ہے، پھر اس کے بعد فرسٹ نیم دینا ہے، اگر سیکنڈ نیم ہے تو وہ دینی ہے، اور پھر سر نیم، پھر آپ نے جو اپنا جو وہ دینا ہے. اور یہ جو ریڈ کلر ہے اس کو اپنے ضرور یہاں پہ فل کرنا ہے. اچھا، اس کے بعد پھر سٹیزن آف کنٹری آپ کس ملک سے ہیں، جینڈر، موبائل فون دے دیں یہاں پہ، ای میل ایڈریس دے دیں. پھر اگر آپ کسی کو اٹارنی دینا چاہتے ہیں، لائک اگر آپ کی جگہ پہ کوئی اور آگے فردر کریں تو آپ یہاں پہ یس کریں گے تو یہاں پہ پاور اٹارنی کا جو ہے نا آئیکن آ جاتا ہے. یا پھر اب میں نے چونکہ نوٹ کیا ہوا ہے تو میں کسی کو نہیں دینا چاہ رہا، میں خود پروسیس کرنا چاہ رہا ہوں تو یس اٹس اوکے. اس کے بعد پھر جب یہ ہو جاتا ہے پھر آپ نیکسٹ کیس میں اسٹیج پہ آتے ہیں. پھر جیسے اب یہاں پہ ایڈریس ہے، اب یہ ایڈریس جو ہے آپ نے اپنا کنٹری کا دیکھیں، پاکستان سے ہے یا انڈیا سے ہے یا جو بھی یو اے سے ہے وہ اپنا دیتا ہے، یا کسی اور کنٹری سے وہ یہاں پہ وہاں پہ وہ مینشن کرتا ہے اپنا ایڈریس، اور پھر اس کے بعد سٹی. اور تھرڈ اس میں ہے اپلیکیشن کنسرنس. اپلیکیشن کنسرن میں دو آپشن جو یہاں پہ ہوتے ہیں. پروفیشن ہے، جیسے ہمارا یہاں پہ پروفیشن ہے فارماسسٹ کا، فارمیسی کا، تو وہ یہاں پر آپ کے جیسے یہ ہے فارماسسٹ ماسٹر فارمیسی کا. پھر اس کے بعد اپروول ٹائپ جو ہے ہمارے فارمیسی کی ہے. اچھا، یہ کرنے کے بعد آپ نے یہاں پہ ایک چیک فارم ہے. یہ چیک فارم جب آپ کلک کرتے ہیں تو یہ آپ کو جو ہے یہ تمام کے تمام جو یہاں پہ آپ نے اگر کوئی مسنگ ہے، جیسے آپ فار ایگزامپل آپ یہاں پہ دیکھیں گے میں نے یہاں پہ کوئی چیز پوٹ نہیں کی تھی، ڈیٹ آف برتھ، فرسٹ نیم، سٹیزن، تو یہ سارے اس نے دے دیے. یہ آپ نے جو ہے اس میں اس کو فل اپ کرنا ہے. فل اپ کرنے کے بعد آپ اس میں جائیں گے، یہ جو لسٹ فارمز اینڈ اٹیچمنٹ ہے، یہ جو آئیکن ہے یہاں پہ جب آپ اس کو کلک کرتے ہیں تو اس میں یہ یہاں پہ آپ کو یہ اس میں اوپن کر رہا ہے. میں نے چونکہ یہاں پہ ایک فارم وغیرہ پروسیس کیا ہوتا تو اس کے کنٹینٹ ایرر دے رہا ہے. چیک فارم کا ایرر، چیک فارم کریں گے تو ڈیٹیل وہی آپ کو بتا دے گی کہ کون کون سے یہاں پہ مسنگ ہے. پھر اس کے بعد پرنٹ ورژن آپ اس میں دیتے ہیں. پرنٹ ورژن جو آپ دیں گے تو آپ کے پاس ایک پی ڈی ایف فائل آ جائے گی، آپ کو ڈاؤن لوڈ کریں گے، اور پھر اس کے بعد اس کا آپ کو ہے نا پرنٹ لے کے سائن کر کے اور پھر آپ نے یہاں پہ آنا ہے. اور یہاں پہ آ کے آپ کے پاس یہ 3-4 آپشن ہے ادرس، جس میں آپ کے تمام ڈاکومنٹ جیسے ایجوکیشن ہے، 10th 12th ایف ایس سی، میٹرک، فارمیسی، اور ان کی آپ نے اپلوڈ کرنی ہے. اور یہ اٹیچ فائل ہے، یہاں پہ آئیکن جو ہے شروع ہو جاتا ہے. پھر اس کے بعد پاسپورٹ ہے، پاسپورٹ والے کو آپ کلک کریں گے تو یہاں پہ یہ جیسے آپ کی اٹیچ فائل جو ہے یہاں پہ تو آپ نے اس کو اٹیچ کر دینا، اپلوڈ کر دینا. پھر اسی طرح پہ سائن فارم یہی ہے جو آپ نے یہاں سے پرنٹ ورژن سے سائن کیا ہوا فارم تھا، وہ آپ نے جو ہے نا یہاں پہ کرنا ہے. پھر اس کو اٹیچ کر دینا. اس تمام ڈاکومنٹ اٹیچ کرنے کے بعد پھر آپ یہاں پہ آگے پروسیڈ ٹو سائن. اب یہاں پہ آپ آ جائیے، دیکھیں 4 یہاں پہ آپ کو آئیکنس نظر آ رہے ہیں: کمپلیشن، سائننگ، پیمنٹ اینڈ سبمیشن اینڈ ریسیپٹ. جیسے جیسے آپ یہ اسٹیپس جو ہیں کمپلیٹ کرتے جاتے ہیں سائننگ میں، پھر پیمنٹ اور سبمیشن میں، یہاں پہ وہ جو ہے نارویجن جو پیمنٹ ہے اس کا شو ہوگی، وہ آپ نے آن لائن پے کرنی ہے، اور پھر اس کی ریسیپٹ ان کو سینڈ کرنی ہے. پھر ریسیپٹ وہ آپ کو دیں گے کہ آپ کی پروسیس جو ہے کمپلیٹ ہو گیا. تو یہ جب آپ کا کمپلیٹ ہو جاتا ہے تو اس کے بعد جو ہے آپ اس میں جو ان باکس ہے، اب یہاں پہ جو ہم اسٹارٹ سروس کرتے ہیں، دیکھیں یہاں پہ گو ٹو ان باکس میں میں یہاں پہ کر رہا ہوں. یہ ہمارے پاس جو ہے یہ آ گیا نیو فارم. اب نیو فارم تو نئی اپلیکیشن کے لیے کہ جو ان باکس ہے یہ بیسیکلی آپ کے جو بھی میسج ہوں گے، جیسے اب یہاں پہ شو ہو رہا ہے مختلف قسم کے جو ہے نا یہ میسج آئیں گے، تو ورک ان پروگریس ہے. تو آپ کے پاس فار ایگزامپل ایسا میسج آ سکتا ہے کہ آپ یہ سب کچھ کمپلیٹ کر لیتے ہیں، پیمنٹ کر لیتے ہیں، پھر ڈاکومنٹس اپلوڈ کر لیتے ہیں، کہ آپ کی یہ فلان ڈاکومنٹ مسنگ ہے، آپ اس کو سبمٹ کریں، تو پھر آپ ان باکس میں جا کے اس کو دوبارہ سبمٹ کر سکتے ہیں. اور 6 منتھ کا اس کے لیے ٹائم پیریڈ ہوتا ہے. اس میں یہ تمام اپنی ڈاکومنٹیشن کو جو ہے نا یہ چیک کرتے ہیں. یہ چیک کرنے کے بعد پھر آپ کو انفارم کرتے ہیں کہ یو آر ایلیجبل فار دی نیکسٹ فیز، لائک آپ جو ہے نا اس میں رجسٹریشن پروسیس میں آئیں، پھر ویزا، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہاں پر آپ رجسٹر جو ہے نا کرتے ہیں. تو یہ سب کچھ جو ہے یہ رجسٹریشن آف دا فارماسسٹ ان ناروے تھا. اور اس میں آپ نے ان تمام اسٹیپس کو فالو کرنا ہے اگر آپ ناروے جانا چاہتے ہیں. اور اس کے بعد پھر آپ نے اپلائی کر دینا ہے، اور پھر آپ نے تحمل سے صبر سے جو ہے نا کام لینا ہے. اور ہر ہفتے آپ نے اس کو ضرور چیک کرنا ہے کہ یہاں پہ ان باکس میں کوئی میسج تو نہیں ہے. اگر میسج نہیں ہے تو اٹس اوکے، اگر میسج آ جائے تو پھر آپ نے اس کو چیک کرنا ہے کون سا میسج ہے، کون سے ڈاکومنٹس میں چاہتے ہیں، وہ آپ نے اس کو سبمٹ کرنے ہیں. So it was all about the registration process in pharmacist in the Norway. Hopefully آپ کو بڑی اچھی انفارمیشن آج ملی ہوں گی. اور اگر آپ کی کوئی کوشچن ہو تو آپ اس میں کمنٹس میں آپ ڈسکرپشن میں جا کے جو ہے نا اپنا چیک کر سکتے ہیں، وہاں پہ لکھ سکتے ہیں، اور میں ان کا آپ کو جو ہے نا آنسر دوں گا.
اگین اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کر لیں اور بیل آئکن ضرور پریس کیجیے گا، ہر نئی آنے والی ویڈیو کی آپ کو انفارمیشن ملے گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ، السلام علیکم۔